بسم اللہ الرحمن الرحیم تو دوستوں نئے لیسن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں اور سلام پیش کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ فضل تعالیٰ خیریت سے ہوں گے اور نئے جوش و جذبے کے ساتھ لیسن کی تیاری میں ہوں گے۔ سٹوری واندو میں آ رہا ہوں، سٹوری واندو میں آ رہا ہوں، او کپی تو میں سمجھ گیا ہوں، او کپی تو میں سمجھ گیا ہوں، او فام میں مجھے بھوک لگی ہے، ہوفہ میں مجھے بھوک لگی ہے، او لاسیتے مجھے پیاس لگی ہے، او لاسیتے مجھے پیاس لگی ہے، استائی کالما خاموش رہو، استائی کالما خاموش رہو، استائی کوی یہیں رکے رہو، استائی کوی یہیں پر رکو، یہیں رکے رہو، تو امپاری کوالکوزا تم کچھ سیکھتے ہو، تو امپاری کوالکوزا تم کچھ سیکھتے ہو، ستائزی تو خاموش رہو، ستائزی تو خاموش رہو، ستارزی تو خاموش رہنا، ستائزی تو تم خاموش رہو، ستائی پرلاندو تم بات کر رہے ہو، ستائی پرلاندو تم بات کر رہے ہو، کون کی ستائی پرلاندو کس کے ساتھ بات کر رہے ہو، کون کی ستائی پرلاندو کس کے ساتھ بات کر رہے ہو، یہ پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس ہے یعنی فی الحال جاری، کس کے بارے میں بات کر رہے ہو، دکے کوزا ستائی پرلاندو، دکے کوزا کس کے بارے میں، ستائی پرلاندو بات کر رہے ہو یعنی تم کس کے بارے میں بات کر رہے ہو، ستائی پینساندو دی کوالکوزا کچھ سوچ رہے ہو، ستائی پینساندو کچھ سوچ رہے ہو، دی کوالکوزا کچھ یعنی کسی چیز کے بارے میں کچھ سوچ رہے ہو، ستائی ریدیندو تم ہنس رہے ہو، ستائی ریدیندو تم ہنس رہے ہو، اس کا ورب ہے ریدیرے، ستائی ریدیندو تم ہنس رہے ہو، تم مجھ پر ہنس رہے ہو، ستائی ریدیندو دی میں، تم مجھ پر ہنس رہے ہو، ستائی ریدیندو دی میں، اگر آپ کو کسی پہ شک ہو اور آپ اس سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ آپ مجھ پر ہنس رہے ہیں تو آپ نے یہ جملہ یوز کرنا ہے، ستائی ریدیندو دی میں یعنی تم مجھ پر ہنس رہے ہو، ستائی ریدیندو دی نینتے تم بے وجہ ہنس رہے ہو، اگر کسی کو کہیں تم ایسے ہی پاگلوں کی طرح ہنس رہے ہو تو آپ نے یہ جملہ یوز کرنا ہے، ستائی ریدیندو دی نینتے یعنی بے مقصد تم ہنس رہے ہو، بلا وجہ تم ہنس رہے ہو، دی نینتے بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی مقصد کے، آپ آ رہے ہیں لیستا ریواندو، آپ آ رہے ہیں لیستا ریواندو، آپ مذاق کر رہے ہیں، ستا سکرساندو، سکرسارے ہوتا ہے مذاق کرنا، ستا سکرساندو مذاق کر رہے ہیں، کس کے ساتھ آ رہے ہیں، کون کی ستا ریواندو، کس کے ساتھ آ رہے ہیں، کون کی ستا ریواندو، آپ گھر پر ہیں ستا کازا، یا کام پر او لوورو، آپ گھر پر ہیں یا کام پر، ستا کازا اپورے الورو، آپ اب بھی کام کر رہے ہیں، ستانکورا لووراندو، آپ اب بھی کام ہی کر رہے ہیں، ستا انکورا لووراندو، اب بھی انکورا، ستا لووراندو کام کر رہے ہیں، آپ دیکھ رہے ہیں ستا گوارداندو، آپ دیکھ رہے ہیں ستا گوارداندو، گواردارے دیکھنا، ستا گوارداندو دیکھ رہے ہیں، ٹی وی دیکھ رہے ہیں، فلم دیکھ رہے ہیں، میچ دیکھ رہے ہیں، اس سب کے لیے گواردارے یوز کریں گے، یا ودیرے بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، آپ فلم دیکھ رہے ہیں ستا گواردانڈو ان فلم، آپ فلم دیکھ رہے ہیں ستا گواردانڈو ان فلم، یہ فارما دی کورتزیا کے بارے میں سارے جملے یوز ہوئے ہیں یعنی آپ کے بارے میں۔ تو دوستو آج کا لیسن یہیں پہ ختم کرتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس لیسن سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا، اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر لازمی کریں اور نئے دوست سبسکرائب بھی لازمی کیا کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ یہ ویڈیو بغیر کسی رکاوٹ کے آپ تک پہنچ سکے اور آپ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ تو انشاءاللہ بہت جلد آپ سے ملاقات ہوتی ہے نئے لیسن نئے ویڈیو کے ساتھ۔
تب تک کے لیے آپ سے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. اے ریویدیرشی.